मशहूर लाखा खानदान का शजरा नसब उनके जद अमजद सरजीत से शुरू होता है। उनके बेटे जे राज और पोते मांझी थे। मांझी के बेटे लाल जी के 4 बेटे थे, पंजाब वीर जी लाखा और कल्याण। ये खानदान गांव बरबराजा में रहता था, जो जामनगर कचवे से तकरीबन 12 मील के फासले पर था। लाखों, जो आमतौर पर लाखा के नाम से मशहूर थे, एक घूमने वाले ताजिर थे और एक शदीद कहत में अपना घर खो बैठे। गुर्बत की इंतहा पर वो रोजगार की तलाश में गांव-गांव भटकते रहे। उनके बेटे कासिम, जो 1853 में पैदा हुए, को कचवे में मेहनत मशक्कत करनी पड़ी। उनकी इब्तिदाई जिंदगी के बारे में ज्यादा मालूमात नहीं सिवाय इसके कि वो एक किराना की दुकान पर काम करते थे। कचवे में कहत और पानी की कमी आम बात थी और खराब मौसमी हालात ने पूरे इलाके की मईशत को बुरी तरह मुतासिर किया था। निज्जता लोग रोजगार की तलाश में दूसरे इलाकों की तरफ हिजरत करने लगे। जब कासिम लाखा की उम्र 18 साल थी तो उन्होंने अपना जाए पैदाइश छोड़ दिया और पोरबंदर से एक कुश्ती में सवार हैकर चंद इस्माइलियों के साथ 1871 में जंजब्बार पहुंचे। उन्होंने सुल्तान सैयद बरगश के फर्म 1870188 में काम शुरू किया। 1 साल के अंदर वो सुल्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करने में कामयाब हो गए। उन्हें सुल्तान के काफिले के लिए रसद फराहम करने वाली इब्तिदाई जमात में शामिल कर लिया गया, जो मुख्तलिफ इलाकों जैसे मुबा और मंबासा और मालिंदी के साहली इलाकों से लेकर लामू तक के दौरों पर निकलती थी। यहाँ उन्होंने काफिले के लिए खाना पकाना सीखा। वो कद आवर निहायत मजबूत और ताकतवर थे और 100 पाउंड से ज्यादा वजन वाले बर्तन को उठा सकते थे। जब उन्हें महसूस हुआ कि वो अच्छी तरह से बस गए हैं तो उन्होंने अपनी वालिदा और बीवी रतनबाई प्रधान को बुलाया, जिनसे उनकी शादी 1870 में हिंदुस्तान छोड़ने से कुछ पहले हुई थी। वो दोनों कुश्ती के जरिए 1871 के आखिर में जंजब्बार पहुंचे। 1880 में कासिम लाखा के पहले बच्चे एक बेटी करशा की पैदाइश हुई। 1884 में एक बेटा मोहम्मद पैदा हुआ। ये एक मरूफ हकीकत है कि ज्यादातर भारतीय इस्माइली अफ्रीका आए तो उनके खून में कारोबारी महारत, दिमाग में कारोबारी सोच और पठों में मेहनत की कुव्वत मौजूद थी, मगर उनकी जेबें खाली थीं। यही मिसाल कासिम लाखा की जिंदगी में भी झलकती है, जिन्होंने अपनी मेहनत की कमाई से रोजी रोटी कमाई। तकरीबन 10 साल तक सुल्तान की फर्म में काम करने के बाद वो अपनी फैमिली के साथ लामू मुंतकिल हो गए, जहां उन्होंने एक छोटी सी किराना की दुकान खोली। उनके खानदान में इजाफा हुआ और फातिमा, अली भाई, हसन, सकीना रहमतल्लाह और जीना की पैदाइश हुई। कासिम लाखा ने अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए जंजब्बार से एक हिंदू उस्ताद रावल को मुलाजमत दी। कासिम लाखा एक समाजी कारकुन थे और हिंदुस्तान से आने वाले इस्माइलियों की मदद पर तवज्जो देते थे। उन्हें लामू जमात खाने का मक्खी भी मुकर्रर किया गया। 1898 में वो और उनका खानदान लामू से मोम्बासा मुंतकिल हो गया, जहां उन्होंने एक छोटी दुकान कायम की। 1903 में रेलवे के कसोमो पहुंचने के फौरन बाद ये शहर उनका नया मस्कन बन गया। 1905 में उन्हें वरास अली देना वस्म 18151916 ने युगंडा में अपनी तमाम दुकानों का इंस्पेक्टर मुकर्रर किया। उनके बेटे मोहम्मद भी इसी फर्म में कसोमो ब्रांच के मैनेजर के तौर पर काम करते थे। बाकी 3 भाई रहमतल्लाह, हसन और अली भाई जूनियर अकाउंटेंट्स के तौर पर इसी फर्म में काम करते थे और उन्होंने हिसाब किताब का तरीका सीखा। कासिम लाखा का काम बहुत ज्यादा सफर का तकाजा करता था, जो मुश्किल था क्योंकि कसोमो के आसपास साइकिलों और बैलगाड़ियों का इस्तेमाल होता था, जबकि झेल में नेविगेशन के लिए कश्तियां इस्तेमाल की जाती थीं। ज्यादा सफर और नाकिस तिब्बी सहूलियात की वजह से वो 1910 में मलेरिया के बाइस कंपाला में वफात पा गए। ये भी जिक्र किया जाना चाहिए कि 1905 में कसोमो में ताउन की वबा फैली, जिससे शहर में भारी जानी नुकसान हुआ। कासिम लाखा ने जात-पात और मजहब की तफरीक के बगैर अपनी जेब से तिब्बी सहूलियात फराहम करके इंसानियत की खिदमत की। उनकी बेमिसाल खिदमात के एतराफ में हुकूमत ने कसोमो में एक घड़ियाल टावर तामीर किया। इसका इफ्तिताह 19 अगस्त 1938 को कीनिया के गवर्नर सर रॉबर्ट ने किया। कासिम लाखा के 4 बेटे रहमतल्लाह वफात 1943, हसन वफात 1982, मोहम्मद वफात 1936 और अली भाई ने उनकी याद को जिंदा रखा। कसोमो और उसके आसपास के इलाके सेहत के लिए नासाजगार थे।
قاسم لاکھا کے بیٹے علی بھائی کو چیچک کی بیماری ہوئی اور بعد میں وہ سیف پورٹ میں اپینڈکس کی تکلیف میں مبتلا ہو گئے جہاں کوئی طبی سہولت موجود نہیں تھی۔ انہوں نے کرجی میگجی سے درخواست کی کہ وہ سائیکل پر قریبی ڈاک خانے ممیاس جو 50 میل کے فاصلے پر تھا جائیں اور کسومو میں ڈاکٹر سے مدد کے لیے تار بھیجیں۔ ان کے بھائی محمد نے انہیں ٹگ بوٹ کے ذریعے اٹھایا اور بروقت آپریشن کروا دیا۔ 1910 میں ان کے بھائی محمد نے وراث علی دینا وسم کی فرم سے استعفیٰ دے دیا اور اپنے بھائیوں کے ساتھ مصنوعات کے کاروبار میں ہاتھ ڈالا۔ اس کے بعد خاندانی کاروبار کو علی بھائی اینڈ رحمت اللہ ان کے نام سے جانا جانے لگا۔ زمینی میوے کھالیں اور چمڑے جیسی اشیاء ہندوستانیوں سے خرید کر کسومو میں موجود یورپی فرموں کو برآمد کے لیے بیچی جاتی تھی۔ آہستہ آہستہ علی بھائی اور ان کے بھائیوں نے جنوبی نیانزا میں کیندوبے، ہومابے، کرنگو اور کیسی میں گودام قائم کیے۔ مزید گودام مرکزی نیانزا میں لوئینڈا اور آلا سے اسومبوبے تک، شمالی نیانزا میں سیف پورٹ اور ممیاس اور تنزانیہ میں موسوما اور موانزا میں کھولے گئے۔ ان گوداموں کا انتظام ان کے خاندان کے ملازم اسماعیلی سنبھالتے تھے۔ سیف پورٹ میں علی بھائی کاروبار کی نگرانی کرتے تھے۔ جیسے جیسے خاندان نے اپنا کاروبار بڑھایا انہوں نے براہ راست برآمدات شروع کر دیں۔ انگلش فرموں کو کسومو میں مصنوعات بیچنے کے بجائے انہیں ممباسا کے ذریعے براہ راست انگلینڈ کی درآمدی کمپنیوں کو بھیجا جانے لگا۔ خاندان پر خوشحالی کی مسکراہٹیں برسنے لگے۔ علی بھائی کو ممباسا بھیجا گیا تاکہ وہاں ایک برانچ کھولی جا سکے۔ اب خاندان کی ملکیت میں کشتیوں کا ایک بیڑا تھا جو کسومو میں دھنجی منجی کی نگرانی میں جھیلوں پر چلتا تھا۔ مختصرات انہوں نے کپاس کی جننگ فیکٹریوں، زمین و جائیداد، درآمد و برآمد، شاندار ہوٹلوں، سرمایہ کاری کی کمپنیوں، کافی کی فیکٹری اور باغات پر مشتمل ایک وسیع کاروبار قائم کیا۔ اس کے بعد سے ہر خاندان کے فرد نے اپنے خاندانی نام کے طور پر لاکھا کا استعمال شروع کر دیا۔ عبد الرسول علی بھائی قاسم لاکھا کے بیٹے تھے جو نومبر 1916 کو مومباسا، کینیا میں پیدا ہوئے۔ وہ خاندان کے پہلے فرد تھے جنہوں نے تعلیم حاصل کی۔ انہوں نے اپنی ابتدائی تعلیم مومباسا کے آغا خان اسکول میں حاصل کی اور 1943 میں سینئر کیمبرج کا امتحان پاس کیا۔ 1954 میں انہوں نے اپنے خاندانی کاروبار میں شمولیت اختیار کی جس کا آغاز کاٹن جنری سے ہوا اور بعد میں بیکری، کنفیکشنری، بسکٹس، وائٹ ہاؤس بیکری اور سسل فارم کے کاروبار میں وسعت آئی۔ عبد الرسول علی بھائی قاسم لاکھا ایک سماجی کارکن تھے اور اپنے والد کی طرح مختلف میدانوں میں خدمت کی روایت کو جاری رکھا۔ وہ 1958 میں نیروبی میں لائنز کلب کے چارٹر ممبر تھے اور بعد میں اس کے چیئرمین 1971-1972 بھی رہے۔ وہ کینیا کاٹن ایسوسی ایشن کے چیئرمین 1943-1976، کینیا حکومت کے پیرسٹیٹل بورڈ، کینیا لنٹ اینڈ سیڈ مارکیٹنگ بورڈ کے نامزد ممبر 1943-1975، کینیا حکومت کے پیرسٹیٹل بورڈ، کینیا سسل بورڈ کے نامزد ممبر 1972-1974 اور بورڈ کے نائب چیئرمین 1974-1978، ایگزیکٹو سسل گروورز ایسوسی ایشن کے ممبر 1946-1999 اور اس کے چیئرمین 1970-1974 بھی تھے۔ عبد الرسول علی بھائی قاسم لاکھا نے جماعت کے اندر غیر معمولی خدمات انجام دیں۔ وہ 1945-1950 میں کاؤنٹ فتح علی دھلا کی صدارت میں اسماعیلی سپریم کونسل فار افریقہ کے ممبر اور اعزازی سیکریٹری تھے۔ وہ 1950-1954 میں ہز ہائنس دی آغا خان پروونشل ایجوکیشن بورڈ کے چیئرمین، 1954-1952 میں ہز ہائنس پرنس کریم آغا خان پروونشل کونسل، نیروبی کے اعزازی سیکریٹری اور 1943-1983 میں جوبلی انشورنس کمپنی لمیٹڈ کے ڈائریکٹر بھی رہے۔ وہ کینیا کے اسماعیلیہ ایسوسی ایشن کے صدر بھی رہے 1968-1931 اور نیروبی کے درخان جمت خانہ کے مخ 1974-1976 اور 1976-1978 بھی تھے۔ مزید برہ 1950 میں وہ نیروبی پروونشل کونسل کے نمائندہ کے طور پر ایویان کانفرنس میں شریک ہوئے جو ایویان فرانس میں ہوئی تھی۔ وہ پیرس میں عالمی اسماعیلیہ ایسوسی ایشنز کی کانفرنس میں بھی شریک ہوئے۔ اپنی کئی صلاحیتوں اور غیر معمولی خدمات کی بدولت انہیں 1946 میں ڈائمنڈ جوبلی کے دوران سنہری تمغے کے ساتھ الجا کا خطاب دیا گیا۔ 1962 کے دوران انہیں وزیر کا خطاب عطا کیا گیا۔
وزیر عبدالرسول علی بھائی قاسم لاکھا کی وفات 30 دسمبر 1998 کو ہوئی۔ ان کے دو بیٹے شمش قاسم لاکھا اور اکبر قاسم لاکھا اور ایک بیٹی نرگس نے خاندان کی نسل کو آگے بڑھایا۔ وزیر عبدالرسول علی بھائی ایک مضبوط مزاج کے شخص تھے جنہوں نے اپنے بچوں کی تعلیم کو اولین ترجیح دی۔ وہ اکثر انہیں نصیحت کرتے کہ ان کے پاس جو واحد وراثت ہے وہ اچھی تعلیم ہے۔ شمش قاسم لاکھا خاندان کا پہلا فرد تھا جس نے پوسٹ گریجویٹ ڈگری حاصل کی۔ وزیر عبدالرسول علی بھائی جو ایک ادبی شخصیت بھی تھے نے چند مضامین بھی مرتب کیے جیسے ای سلطان کے ایڈے کیمپ صفحہ 26-27، کوی ونڈو میں کاٹن صفحہ 152153 اور کیسوں میں تعاون اور سیاست صفحہ 162163 جو اوی کیم اندیوز نیروبی 1996 میں شائع ہوئے۔